السلام علیکم جی انٹرٹینمنٹ کا ڈراما سیریل مہلت کے نیکسٹ آنے والے اپیسوڈ بہت زیادہ سنسنی خیز ہوندے جا رہے ہیں نیکسٹ آنے والے اپیسوڈ کے اندر آپ دیکھیں گے خاور ماہم سے کہے گا کہ تم یہاں سے چلی جاؤ کیونکہ میں تمہیں جانتا ہوں تم کتنی چال باز عورت ہو ابھی بھی تمہاری کوئی نہ کوئی چال ہے اس لیے میں ابھی فی الحال تمہارے اوپر کوئی بھی رسک نہیں لے سکتا اور نہ ہی تمہارے ساتھ مجھے کوئی بات کرنی ہے اور تم یہاں اپنی بیٹی سے ملو اور جاؤ یہاں سے ماہم مشہور زمانہ پرانی چالوں کے بعد دوبارہ نئی چال کے چکر میں ہوتی ہے اب وہ دوبارہ داور کو حاصل کرنے کے لیے کوئی بھی چال چلے گی اس کے لیے چاہے اسے کچھ بھی کرنا پڑے اب ماہم کہے گی مجھے کچھ عرصے کے لیے یہاں پر رکھتے ہیں اس کے بعد میں چلی جاؤں گی اور نویرہ سے بھی کہے گی تم تو میری بہن ہو بہت اچھی بہن ہو پلیز میرا خیال کرو اس وقت میں بہت مشکل میں ہوں نویرہ کہے گی ٹھیک ہے میں آپ کا خیال رکھتی ہوں اور میں آپ کو اپنے پاس رکھتی ہوں لیکن مجھے کوئی بھی نئی چال برداشت نہیں ہوگی اگر آپ نے ایسا کچھ کیا تو میں آپ کو نہیں چھوڑوں گی پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں